अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हमारे YouTube चैनल तारीख की दुनिया में खुश आमदेद। मुझे डॉक्टर अली कहते हैं। नाज़रीन, आज की वीडियो में हम मक्का से करबला के 1731 किलोमीटर के उस फासले पर मुकम्मल तफसील से आपको बताएंगे कि जो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने सन 60 हिजरी में शुरू किया और किन किन मुकामात से गुजरे। नाज़रीन, ये फासला गूगल मैप के मुताबिक 18 घंटे बजरिया गाड़ी तय किया जा सकता है, मगर आज से 1381 साल पहले ये फासला एक मुश्किल और तकलीफ दे रास्ता था, जिस पर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपना सफर 8 जिलहज 60 हिजरी यानी कि 10 सितंबर 680 ईस्वी में शुरू किया। नाज़रीन, सफर शुरू होने के बाद तारीख की किताबों में 14 मुकामात का जिक्र मिलता है, जहां इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने या तो पड़ाव डाला या मुख्तलिफ लोगों से मिले या लोगों से खिताब फरमाया। नाज़रीन, इस आज की वीडियो में हम उन 14 मकामात का जिक्र आपके साथ करेंगे और आपको इस सफर के बारे में, उस रास्ते की मुसीबतों और परेशानियों के बारे में बताएंगे। मुझे उम्मीद है कि आपको इस सफर और रास्ते की कुछ आगाही हो सकेगी। नाज़रीन, सबसे पहला मुकाम अल-सफा का है। नाज़रीन, ये पहला मुकाम था। इमाम अलैहिस्सलाम उस जगह पर अरब के मशहूर शायर अल-फुस्तक से मिले और उससे कूफा के हालात पूछे। वो शायर बोला, कूफा वालों के दिल आपके साथ हैं और उनकी तलवारें आपके खिलाफ हैं। उस शायर ने इमाम अलैहिस्सलाम को कूफा जाने से रोका, मगर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अपना सफर शुरू कर चुके थे। नाज़रीन, इसके बाद दूसरा मुकाम आता है ज़ाते अर्क का। मक्का से कूफा जाते हुए ये दूसरा मुकाम है, जो मक्का से तकरीबन 92 किलोमीटर दूर है। इस मुकाम पर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अपने कजन हजरत अब्दुल्ला इब्ने जाफर तैयार से मिले और इस मुकाम पर हजरत अब्दुल्ला इब्ने जाफर ने अपने दोनों बेटे हजरत औन मोहम्मद को इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की खिदमत में पेश किया और साथ ही इमाम अलैहिस्सलाम को कूफा जाने से रोका, जिस पर इमाम ने जवाब दिया, मेरी मंजिल अल्लाह के हाथ में है। नाज़रीन, इसके बाद मुकाम आता है वतन रोमा का। ये मुकाम ज़ात अर्क से कुछ किलोमीटर आगे है। यहाँ इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने कैस बिन मुशीर के हाथों कूफा वालों को खत लिखा और यहीं पर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की मुलाकात अब्दुल्ला बिन मती से हुई, जो इराक से आ रहा था। अब्दुल्ला ने इमाम को आगे जाने से रोका और बोला, कूफा वालों पर भरोसा नहीं किया जा सकता, वो अहले वफा में से नहीं है। लेकिन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपना सफर जारी रखा। नाज़रीन, इसके बाद मुकाम आता है मुकाम ज़रोद। हजाज की पहाड़ियों पर यह एक छोटा सा टाउन था और यहाँ पर हजाज की पहाड़ियों का सिलसिला खत्म हो जाता था और अरब का तपता सहरा शुरू होता है। यहाँ पर इमाम की मुलाकात ज़ुहैर इब्न अल-कैन से हुई। उसे जब पता चला कि इमाम किस मकसद के लिए जा रहे हैं, तो उसने अपना तमाम सामान अपनी बीवी के हवाले किया और उससे कहा कि तुम घर जाओ, मेरी ख्वाहिश है कि मैं इमाम के साथ शहीद हो जाऊं। नाज़रीन, इसके बाद मुकाम आता है रुबाला। इस मुकाम पर इमाम अलैहिस्सलाम की मुलाकात 2 आदमियों से होती है, जिनका ताल्लुक अरब के कबीला असदी से था। उन्होंने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को कूफा वालों के हाथों जनाब मुस्लिम बिन अकील की शहादत की खबर दी। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया, बेशक हम अल्लाह के लिए हैं और उसी की तरफ लौट कर जाने वाले हैं और बेशक वो हमारी कुर्बानियों का हिसाब रखने वाला है। उस मुकाम पर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपने साथ चलने वालों को बताया कि हजरत मुस्लिम बिन अकील और जनाब हजरत हानी को शहीद कर दिया गया है और कूफा वाले हमारी नुसरत नहीं करेंगे। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने उस मुकाम पर फरमाया, जो छोड़ कर जाना चाहता है वो वापस चला जाए। नाज़रीन, बहुत सारे कबाइल जो रास्ते में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ इस उम्मीद पर चल पड़े थे कि उन्हें मालो दौलत और माले गनीमत मिलेगा, उस मुकाम पर वो इधर उधर बिखर गए और वापस अपने घरों को लौट गए और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ उनके अहले खाना समेत तकरीबन 50 लोग रह गए। नाज़रीन, इसके बाद मुकाम आता है बतनुल अकीक का। इस मुकाम पर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अकरमा कबीले के एक आदमी से मिले, जिसने इमाम अलैहिस्सलाम को आगाह किया कि कूफा में आपका कोई दोस्त नहीं। कूफा को यजीद के लश्कर ने घेरे में ले लिया है और उसके दाखिली और खारजी दरवाजे बंद कर दिए हैं और कूफा आप तशरीफ ना ले जाएं। नाज़रीन, यहाँ पर भी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपना सफर जारी रखा। उसके बाद मुकाम आता है सुरात का। नाज़रीन, इस मुकाम पर इमाम ने रात बसर की और सुबह अपने काफिले से कहा
جتنا پانی ہو سکتا ہے ساتھ لے لیں۔ اس کے بعد ناظرین مقام شرف آتا ہے۔ اس مقام پر امام حسین علیہ السلام کے ساتھیوں میں سے ایک چلایا کہ اس نے ایک لشکر کو اپنی طرف آتے دیکھا ہے۔ امام علیہ السلام فوراً قافلے کا رخ موڑ کر قریب ایک پہاڑ کے پیچھے لے گئے۔ اس کے بعد ناظرین مقام آتا ہے ذوحسم کا۔ اس مقام پر امام حسین علیہ السلام کی ملاقات حر اور اس کے 1000 سپاہیوں سے ہوئی جو پیاسے تھے، اور امام حسین علیہ السلام نے سب کو پانی پلانے کا حکم دیا اور بذات خود بھی سب کو پانی پلایا اور جانوروں کو بھی پانی پلایا۔ اس مقام پر ظہر کی نماز ادا کی گئی اور سب نے مل کر امام کی امامت میں نماز ظہر ادا کی۔ اس مقام پر امام نے حر اور اس کی فوج سے خطاب کیا اور فرمایا، او اہل کوفہ، تم لوگوں نے میرے پاس اپنے قاصد بھیجے اور مجھے خطوط لکھے کہ تم لوگوں کے پاس کوئی امام نہیں اور میں کوفہ ہوں اور تم لوگوں کو اللہ کے راستے پر اکٹھا کروں اور تم لوگ میری بیعت کر سکو۔ تم لوگوں نے لکھا کہ آپ اہل بیت ہیں اور ہمارے معاملات کو ان لوگوں کی نسبت جو ناانصافی کرتے ہیں وہ غلط ہیں بہتر طریقے سے حل کر سکتے ہیں، لیکن اگر تم لوگوں نے اپنا ارادہ بدل لیا ہے اور منکر ہو گئے ہو، اہل بیت کے حقوق نہیں جانتے اور اپنے وعدوں سے پھر گئے ہو تو میں واپس چلا جاتا ہوں۔ حر کے لشکر نے امام کو واپس جانے نہیں دیا اور انہیں گھیر کر کوفہ کی بجائے کربلا کی طرف لے گئے۔ ناظرین اس کے بعد مقام بیضا آتا ہے۔ امام اگلے دن بیضا کے مقام پہ پہنچے۔ اس مقام پر پھر حر کے لشکر سے خطاب کیا۔ آپ نے فرمایا، اے لوگو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص ایسے بادشاہ کو دیکھے جو ظالم ہو، اللہ کے حرام قرار دیے کو حلال کہے، خدائی عہد و پیمان کو توڑے، سنت رسول کی مخالفت کرے اور اللہ کے بندوں پر گناہ اور زیادتی کے ساتھ حکومت کرتا ہو، تو وہ شخص اپنی زبان، اپنے فعل اور اپنے ہاتھوں سے اس بادشاہ کو نہ بدلے تو اللہ کو حق پہنچتا ہے کہ ایسے شخص کو اس بادشاہ کی جگہ جہنم میں داخل کر دے۔ امام حسین علیہ السلام نے اس مقام پر مزید فرمایا، جس کا مفہوم یہ ہے کہ لوگوں تمہیں معلوم نہیں جن لوگوں نے شیطان کی اطاعت کی اور اللہ سے منہ پھیرا، ملک میں فساد برپا کیا، حدود شرع کو معطل کیا اور مال غنیمت کو اپنے لیے مخصوص کر دیا، ایسی صورت میں مجھ سے زیادہ کس پر فرض عائد ہوتا ہے کہ وہ اصلاح کی کوشش کرے۔ میرے پاس تمہارے قاصد آئے اور خطوط پہنچے کہ تم نے بیعت کرنی ہے، تم میرے مددگار بنو گے اور مجھے تنہا نہ چھوڑو گے، پس اگر تم اپنا وعدہ پورا کرو تو سیدھے راستے پر پہنچو گے۔ ناظرین، امام حسین علیہ السلام نے یہاں لوگوں کو اپنے حسب و نسب کا حوالہ دیا اور فرمایا کہ اگر تم اپنے وعدے سے پھر جاؤ گے تو تعجب نہیں، تم اس سے پہلے میرے والد اور میرے چچا زاد بھائی مسلم کے ساتھ ایسے ہی کر چکے ہو، اور ان قریب اللہ مجھے تمہاری مدد سے بے نیاز کر دے گا۔ امام حسین علیہ السلام کی تقریر سن کر حر نے امام سے کہا کہ اگر آپ نے جنگ کی تو آپ کو قتل کر دیا جائے گا۔ امام نے فرمایا، تم مجھے موت سے ڈراتے ہو اور کیا تمہاری شقاوت اس حد تک پہنچی ہے کہ مجھے قتل کر دو گے؟ ناظرین، حر کے لشکر پر کوئی اثر نہ ہوا اور وہ امام کو کربلا کی طرف گھیر کر لے جاتے رہے۔ ناظرین، اس کے بعد مقام آتا ہے عذیب الحجنات۔ اس مقام پر امام حسین علیہ السلام کی ملاقات ترمح بن عدی سے ہوئی، جنہوں نے امام کو کوفے والوں کے خطرناک ارادوں سے آگاہ کیا، جسے امام پہلے ہی جانتے تھے، اور امام سے اپنے ساتھ کوہ آجاہ چلنے کی درخواست کی تاکہ امام وہاں پناہ لے سکیں۔ امام نے فرمایا، اللہ تعالیٰ تمہیں اور تمہاری قوم کو جزائے خیر دے، ہم میں اور ان لوگوں میں عہد ہو چکا ہے اور اب ہم اس عہد سے نہیں پھر سکتے۔ ناظرین، اس کے بعد مقام آتا ہے کسر بنی مقاتل کا۔ فیصلہ ہو چکا تھا کہ امام کو کوفہ نہیں جانے دیا جائے گا، چنانچہ حر کے لشکر نے کوفے کا راستہ بدل کر امام حسین علیہ السلام کو گھیر کر کربلا کی طرف لے جانا شروع کیا، اور امام راستے میں ہی کسر بنی مقاتل رکے، اور شام کے وقت میں امام نے فرمایا، بے شک ہم اللہ کے لیے ہیں اور اس کی طرف لوٹ کر جانے والے ہیں۔ امام حسین علیہ السلام کے 18 سالہ بیٹے حضرت شہزادہ علی اکبر علیہ السلام امام کے قریب آئے تو امام نے فرمایا کہ انہوں نے خواب میں کسی کو کہتے سنا ہے کہ یہ لوگ انہیں قتل کرنے والے ہیں، جس پر حضرت شہزادہ علی اکبر نے امام کو تسلی دی اور فرمایا، کیا ہم سیدھے راستے پر نہیں ہیں؟ ناظرین، اس کے بعد مقام آتا ہے نینوا کا۔ اس مقام پر حر کو ابن زیاد کا خط ملا، جس میں اس نے لکھا کہ امام جہاں ہیں انہیں وہیں روک لو اور انہیں ایسی جگہ اترنے پر مجبور کر دو جہاں پانی اور ہریالی نہ ہو۔ حر نے امام کو ابن زیاد کے خط سے آگاہ کیا۔ آپ نے فرمایا، ہم اپنی مرضی سے نینوا میں خیمہ زن ہوں گے، جس پر حر نے کہا، ابن زیاد کے جاسوس ہر چیز کی نگرانی کر رہے ہیں،
لہٰذا میں آپ کو ایسا نہیں کرنے دے سکتا۔ پھر امام کا قافلہ ایک ایسے مقام پر پہنچا تو امام نے پوچھا اس جگہ کا کیا نام ہے؟ کسی نے جواب دیا کربلا۔ امام نے فرمایا یہ کرب و بلا کی جگہ ہے، یہی وہ جگہ ہے جہاں ہمیں شہید کیا جائے گا۔ ناظرین اس کے بعد ہے یہ مقام کرب و بلا۔ امام کے حکم پر کربلا کے میدان میں خیمے گاڑ دیے گئے۔ دریائے فرات خیموں سے کچھ میل کے فاصلے پر تھا۔ 2 محرم 61 ہجری کا دن تھا اور عیسوی کیلنڈر پر 3 اکتوبر 680 کی تاریخ تھی۔ ناظرین اس ویڈیو میں صرف امام حسین علیہ السلام کے اس سفر کے بارے میں آپ کو معلومات دی ہیں، جس سے آپ کو کچھ اندازہ ہوا ہوگا کہ امام حسین علیہ السلام نے یہ 1731 کلومیٹر کا فاصلہ کس طرح سے طے کیا۔ واقع کربلا کے حوالے سے ہماری ڈیٹیل ویڈیو بھی ڈسکرپشن میں موجود ہے، آپ اسے ملاحظہ کیجئے اور اپنے دلوں کو روحانی سکون سے منور کریں۔ اس کے ساتھ ہی ڈاکٹر علی کو اجازت دیجیے۔ اللہ وارث۔